रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वली मुस्वी प्रोग्राम इस्तक़बाल माह मुबारक के रमज़ान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज 13 अप्रैल है, 30 शाबानुल मुअज़्ज़म है और मंगल का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर वाफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, जो है वो एक बाबरकत तरीन सआतें हमारे पास पहुँचने को हैं। चंद ही घड़ियों के बाद, कुछ साअतों के बाद हम बाबरकत तरीन लहज़ात को हासिल करने वाले हैं। तो उस माह मुबारक का इस्तक़बाल किस तरह से करना है, किस तरह से उसके लिए हमें बताया गया है, तमाम चीज़ों को हम देखेंगे। कलाम पाक की तरफ भी रुजू करेंगे, अहादीस नबवी की तरफ भी रुजू करेंगे, अक़वाल मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ भी रुजू करेंगे कि क्या कुछ ख़ज़ाइन व ज़खायर इसके अंदर मौजूद हैं। इस बाबरकत तरीन साअतों से कितना ज़्यादा से ज़्यादा हम जो है वो फैज़ और बरकतें समेट सकते हैं, तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। और इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आपकी हर दिल अज़ीज़ शख्सियत सुल्तानुज़्ज़ाकिरीन जनाब मिर्ज़ा शफ़ीक़ हुसैन शफ़क़ साहब, अवध की राजधानी लखनऊ, हिंदुस्तान से क़िबला आपके प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करेंगे। वालेकुम अस्सलाम। और मैं भी अहले बैत टीवी के तमाम नाजरीन की खिदमत में सलाम अक़ीदत व मोहब्बत पेश करता हूँ और इसी के साथ माह रमज़ान की आमद की खुसूसी मुबारकबाद पेश करता हूँ। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। क़िबला, हमेशा की तरह थोड़ी-सी तवीली गुफ्तगू हो जाए क्योंकि एक बहुत ही बाबरकत तरीन जो माह मुक़द्दस है, वो शुरू होने को है। तो उसका इस्तक़बाल भी जो है वो बड़ा शानदार होना चाहिए। उसके क्या लवाज़मात हैं, किस तरह से हमने अपने को जो कि हम रजब और शाबान से इबादत करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, इस पर भी ख़ैर बात होगी। किस तरह से माह मुबारक में हम दाख़िल हों, इन साअतों का इस्तक़बाल किस तरह करें, क्या कहेंगे आप? माह रमज़ान ये वो अज़ीम तरीन इबादतों, बरकतों, अज़मतों, रिफ़तों, अर्दिशों, मग़फ़िरतों का महीना है कि जो सुभान तमाम अल्लाह। आलम इस्लाम के लिए इंतहाई अजीम तरीन महीना है। इसकी वजह सही यह बात। है कि इस महीने को परवरदिगार आलम ने शहरुल्लाह कहा है, अल्लाह का महीना। सुभान रजब अल्लाह, सुभान अल्लाह। और शाबान के वो महीने हैं कि जिन्हें पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु ने अलैहि वसल्लम, अपना हुज़ूर महीना सल्लल्लाहु करार अलैहि दिया है और रमज़ान शरीफ को अल्लाह का महीना करार दिया है। तो जाहिर सी बात है, जब ये शहरुल्लाह है, अल्लाह का महीना है, तो इसकी अज़मतों, इसकी बरकतों और इसकी रहमतों का अंदाज़ा लगा पाना आसान नहीं है। ये सुभान हम अल्लाह, जैसे सुभान इंसान, ख़ाती इंसान, ख़ताकार इंसान, गुनहगार इंसान, इस महीने की अल्लाह। अज़मतों और रिफ़तों को ना तो बयान कर सकते हैं और ना सही मानी में इस महीने की मारिफत हासिल कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि जिसके फ़ज़ाइल व मनाक़िब खुद नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए हों और बेशुमार फ़ज़ाइल व मनाक़िब और ख़ुद परवरदिगार आलम ने इस महीने को अपना महीना करार दिया हो, तो ज़ाहिर-सी बात है, इसकी अज़मतों का अंदाज़ा लगाना हमारी सुभान अल्लाह। फ़हम और हमारे इदराक से बाहर है। अब रहा वाह! ये कि इस महीने का इस्तक़बाल कैसे किया जाए, तो ये वो महीना है कि जब हम जैसे गुनहगार इंसानों को अल्लाह ताला का मेहमान बनने की सआदत हासिल हो रही है। तो सुभान ज़ाहिर-सी अल्लाह। बात है कि जब हम किसी मामूली इंसान के यहाँ भी अगर दावत में जाते हैं, तो उसके यहाँ हुँ, दावत हुँ। में जाने से पहले सोचते हैं कि हम जिसके यहाँ दावत में जा रहे हैं, वहाँ हम जब जाएँगे तो हमारा लिबास कैसा होना चाहिए, हमारा अंदाज़े गुफ्तगू कैसा होना चाहिए और हमें वो साअतें सुभान वहाँ अल्लाह। किस तरह से गुज़ारना है। जब आम गुज़ारना है। इंसानों के हम दावत में जाते हैं और इतना सोचते हैं, तो ज़ाहिर-सी बात है, ये तो वो अज़ीम तरीन महीना है कि जिसमें हम अल्लाह ताला के यहाँ दावत में जा रहे हैं। यानी माह रमज़ान में दाखिल हो रहे हैं, तो गोया अल्लाह के हम मेहमान होने जा रहे हैं। तो जब अल्लाह सुभान के अल्लाह, मेहमान सुभान होने जा रहे हैं, तो हम जिसके यहाँ किसी तक़रीब में जाते हैं, ख़्वाह वो तक़रीब मसर्रत किसी भी नौइयत की हो, तो हम उसी तक़रीब के एतबार से गिफ्ट भी लेकर जाते हैं, तोहफ़ा भी लेकर जाते हैं। जिसके यहाँ मिलने जाते हैं, सही। सोचते हैं कि हम उसके यहाँ मिठाइयाँ लेकर जाएँ, उसके यहाँ फल लेकर जाएँ, क्योंकि खाली हाथ जाना भी खिलाफ़ तहज़ीब समझा जाता है।
تو جب ہم عام دعوتوں میں عام لوگوں کے یہاں جاتے ہیں تو یہ سوچتے ہیں ہزار بار کہ ہم کیا لے کر جائیں، خالی ہاتھ نہ بالکل، جائیں، کچھ ایسا تحفہ لے کر بالکل، جائیں جس کے ہم جا رہے ہیں ہمارے میزبان کو وہ پسند آئے۔ تو ایسے ہی ہوں، جب ہم رمضان کے مہینے میں داخل ہو رہے ہیں اور ہم ہوں، اللہ کے مہمان ہونے جا رہے ہیں تو ہم ایسے تحفوں کے ساتھ پروردگار کی بارگاہ میں پہنچیں کہ ہمیں وہاں جا کے سرخروئی نصیب ہو، ہمارا رب ہم سے سبحان اللہ، راضی ہو، ہمارا پروردگار ہم سے خوش ہو جائے۔ اور ظاہر سی بات ہے وہ تحفے کیا ہو سکتے ہیں سوائے عبادتوں کے سبحان اللہ۔ تحفوں کے، اچھا، کہ وہ آپ کی تحفے مراد تلاوتوں کے تحفے ہیں۔ ان عبادتوں کی اور تلاوتوں کے تحفوں سے مراد کہیں آپ کی ادھر تو نہیں ہے جہاں پر کہا گیا آئین رجبیون؟ کہاں ہیں وہ رجب کے اندر عبادت کرنے والے؟ کہاں ہیں وہ شعبان کے اندر عبادت کرنے والے؟ کیونکہ ان دو مہینوں کو، وہ بھی بڑے بابرکت مہینے ہیں، ان دونوں مہینوں کو ماہ بے شک، مبارک رمضان سے پہلے رکھا گیا تاکہ ان سے انسان گزر کر اور رمضان کی ماہ مبارک میں داخل ہو۔ تو تھوڑا سا اس کا بھی ذکر کر لیتے ہیں کہ وہ ان کی رکھنے کا منطق کیا تھی، وہ کس زمرے میں آتی ہے؟ کہ ماہ رجب اور ماہ شعبان دونوں بہت ہی عظیم ترین مہینے ہیں، اور ان دونوں مہینوں کو اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ صلی علیہ وآلہ اللہ وسلم نے علیہ وآلہ وسلم اپنا صلی اللہ مہینہ علیہ قرار دیا ہے۔ رجب اور شعبان میرے مہینے ہیں وسلم۔ اور رمضان اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے، لیکن رجب کا مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں جنگ کرنا حرام ہے، یعنی اللہ کافروں سے بھی ہم جنگ نہیں کر سکتے۔ یہ اتنا عظیم ترین مہینہ ہے رجب کا، اور رجب ہی کا مہینہ وہ ہے کہ جس نے ہمیں 13ویں رجب کو امیر المومنین علیہ السلام جیسا ہمارا امام دیا ہے۔ 13ویں اللہ رجب اکبر، اس اللہ کی مخصوص سبحان تاریخ اللہ، ہے، تو اس کی سبحان اللہ۔ جہاں بہت سی برکتیں ہیں وہیں اس میں ایک خوشخبری اور ایک فتح کی خبر ہمیں یہ بھی ملی تھی کہ 24ویں رجب کو جنگ خیبر فتح ہوئی تھی۔ تو اس میں بہت ساری تاریخیں ایسی ہیں جو بڑی مبارک اور مسعود تاریخیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول نے اس سلسلے میں فرمایا ہے کہ جو ماہ رجب میں ہوں، اول ماہ یا وسط ماہ یا آخر ماہ کوئی ایک روزہ بھی رکھ لے تو گویا اس نے رجب کا پورا مہینہ روزے سے گزار دیا، سبحان یعنی اللہ، سبحان اسے ایک روزہ بھی اگر وہ رکھتا ہے تو اسے گویا ایک مہینے کے روزے رکھنے کا ثواب ملے گا۔ اور اگر اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد صلی اللہ فرماتے ہیں علیہ وسلم۔ کہ اگر کسی نے 3 روزے رکھ لیے، یعنی اول ماہ بھی روزہ رکھا، وسط ماہ بھی روزہ رکھا اور آخر ماہ بھی روزہ رکھا، تو گویا اس نے 3 روزے رکھ کر 3 مہینوں کے روزوں کا ثواب حاصل کر لیا۔ اور یہ سبحان وہ اللہ، مہینہ ہے کہ جس میں پروردگار عالم روزہ رکھنے والے کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ سبحان یعنی اللہ، سبحان اگر آپ نے ماہ رجب میں روزہ رکھا اور وہ خواہ ایک روزہ رکھا، 2 یا 3، اور یا آپ نے پورے مہینے روزے رکھے، تو اللہ اکبر، پروردگار عالم اس خاص مہینے کی برکتوں سے آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے گا، بخش دے گا، اور گویا آپ رجب کے ماہ میں روزہ رکھنے کے بعد اسی طرح سے ہو جائیں گے جیسے کوئی بچہ ابھی پیدا ہوا ہو، یعنی جس طرح اللہ سے اکبر، نو مولود سے امکان گناہ نہیں ہے، اسی طرح سبحان سے اللہ، سبحان جس اللہ، وقت آپ اس مہینے سے باہر آئیں گے تو گویا نو مولود کی طرح سے ہیں کہ آپ کے سارے گناہ معاف کر دیے گئے۔ معاف کر دیے اتنا گئے، سبحان عظیم ترین اللہ۔ مہینہ اچھا، اچھا یہ کیا رجب کا اچھا کیا مہینہ ہے۔ کیا سب کے گناہ معاف ہوتے ہیں، یا اس کے اندر جو ہے وہ ایک خاص لوگوں کو ایک اہمیت حاصل ہے کہ خاص عملوں کو جو کہ انجام دیتے ہیں؟ اس پر بھی تھوڑی سی گفتگو ہو جائے۔ دیکھیے سب کے گناہ معاف کرنے کی جہاں تک بات ہے تو میں یہ بتاؤں کہ پیغمبر اسلام کے جو کلمات ہوتے ہیں وہ حکمتوں سے بھرے ہوئے کلمات ہوتے ہیں، وہ کلمات بصیرتوں سے بھرے ہوئے کلمات ہوتے ہیں۔ جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے دار کے گناہ بخش دیے جائیں گے، تو اب روزے دار کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو صبح سے شام تک بھوکا رہا وہ روزے دار ہے، بلکہ اللہ روزے دار کا مطلب یہ ہے کہ اس روزے دار کی بات ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر رہے ہیں کہ جس نے واقعتاً روزہ رکھا،
واقعتاً روزہ کیا ہے؟ واقعتاً روزہ کا مطلب یہ ہے کہ حقیقتاً فی المعنی روزہ رکھا، اس نے اپنے آپ کو گناہوں سے محفوظ رکھا، اس نے اپنے آپ کو خطاؤں سے محفوظ رکھا، اس اللہ نے اپنے اعضاء و جوارح کو بھی کسی گناہ میں ملوث نہیں ہونے دیا، اس نے اپنی زبان سے کوئی غلط کلمہ ادا نہیں کیا، اس نے اپنی آنکھوں سے کوئی غلط منظر نہیں دیکھا، اس نے اپنے کانوں سے کوئی غلط جملہ نہیں سنا، اس نے اپنے ہاتھ سے کسی مظلوم پر ظلم نہیں کیا، اس نے اپنے پیروں کو کسی غلط راستے پر چلنے کے لیے مجبور نہیں کیا، گویا اس نے اپنے آپ کو ہر طرح کی کثافتوں، ضلالتوں اور گمراہیوں سے محفوظ رکھا، تو وہ صحیح اللہ معنی میں روزے دار ہے۔ اور ایسے روزے دار کے لیے پروردگار عالم کا محبوب یعنی ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی مصطفیٰ صلی اللہ اللہ علیہ وسلم یہ صلی اللہ بشارت دے رہے ہیں علیہ کہ گویا وہ روزہ رکھنے کے بعد تمام گناہوں سے پاک ہو جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو رجب اور شعبان جو ہے وہ ایک تمیدی طور پر 2 ماہ جو ہیں ان سے انسان کو گزارا گیا ہے کہ اس کو ایک فلٹر کیا گیا ہے، یعنی وہ تیاری کرے ماہ مبارک کی۔ اب جب وہ ماہ مبارک تک آ رہا ہے اور پیچھے سے اس کے پاس شعبان اور رجب اور شعبان کا پورا جو ہے وہ ایک عبادتوں کا سلسلہ، ایک روحانیات اس کی قلب کی کیفیت کے اوپر جو ہے وہ حاوی ہے، تو وہ جب اس ماہ مبارک کو پائے گا تو کیا معاملات ہوں گے اس کے ساتھ، اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو ہو۔ دیکھیے یہاں میں ایک جملہ اور عرض کرتا چلوں اپنے سابقہ جملے سے اسے مربوط کرتا ہوا کہ میں نے ابھی رجب کے روزوں کے حوالے سے گفتگو کی، ویسے ہی شعبان کے مہینے میں بھی اسی طرح سے 3 روزوں کے لیے حکم دیا نبی کریم نے، اول صلی ماہ، اللہ وسط ماہ اور آخر ماہ، یعنی آخر یہ ماہ۔ بھی گویا یہ بھی 3 روزے جو شعبان کے مہینے میں رکھنے کا حکم دیا گیا ہے اسی طرح سے ہیں جیسے رجب کے روزے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور خاص بات فرمائی صلی اللہ کہ جو صلی شعبان اللہ کے مہینے میں روزے رکھے گا، چاہے وہ 1 روزہ رکھے، چاہے 2 روزے رکھے اور چاہے 3 روزے رکھے، فرمایا کہ قیامت کے دن محشر کے میدان میں میں اس کی شفاعت کروں گا۔ اللہ یعنی اکبر کتنی اللہ اکبر، بڑی بات ہے کہ سبحان جو اللہ شخص بھی شعبان کے مہینے میں 1 روزہ بھی اگر رکھ لے تو نبی کریم سبحان صلی اللہ اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں ضمانت لیتا ہوں اس کی شفاعت کی، کہ میں اس کی اللہ شفاعت کروں گا۔ اب پھر سوال وہی آئے گا جو آپ نے کیا کہ کیسے روزے دار کی شفاعت کی ضمانت لیں گے پیغمبر اسلام؟ کیا اس روزے دار کی شفاعت کی ضمانت لیں گے کہ جو صبح سے شام تک بھوکا ضرور رہا مگر دن بھر لوگوں کی برائیاں کرتا رہا، غیبت میں مبتلا رہا، حسد رکھتا رہا اپنے دل میں دوسروں کے تعلق سے، بغض میں مبتلا رہا، اذیتیں دیتا رہا لوگوں کو، یتیموں کے مال کو غصب کرتا رہا، بیواؤں پہ ظلم کرتا رہا، مزدوروں اور غریبوں کو اپنے مظالم کا شکار بناتا رہا، تو کیا ایسا روزے دار؟ جی نہیں، اور ایسا اور روزہ سب سے دار بڑی بات قبلہ، اور سب سے بڑی بات جی قبلہ، ولایت کی طرف، حق زہرا کی طرف اگر توجہ نہیں ہے تو پھر کیا بھوکا رہا اور کیا اس نے جو ہے وہ عبادتیں انجام دی، کہ اگر عدل نہیں ہے اس کی زندگی میں، مطلب عدل ہی نہیں قائم کر سکا۔ دیکھیے جہاں تک ولایت کا معاملہ بھی آپ نے بڑا خوبصورت پہلو اس میں ہماری گفتگو میں شامل کیا ہے، اس کی طرف ہم آگے چل کے ضرور آتے، لیکن آپ نے جب یہاں درمیان میں یہ ذکر چھیڑ دیا ہے تو میں یہاں ایک جملہ ضرور کہنا چاہوں گا ولایت کے تعلق سے جہاں تک معاملہ ہے کہ امام علی اور اہل بیت علیہ علیہ السلام کی جو السلام، محبت ہے وہ تمام عبادتوں کی روح ہے۔ روح صحیح حب علی روح العبادہ، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ علی کی عبادت ہے۔ علی کی محبت تمام تر عبادتوں کی روح ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم نمازیں پڑھیں اور چاہے روزے رکھیں، اگر اہل بیت علیہ السلام کی محبت ہمارے دل میں نہیں ہے تو گویا ہماری عبادتیں ضائع ہو رہی ہیں۔ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، یہ تو وہ لوگ ہیں جن کی محبت کو قرآن کریم میں پروردگار عالم نے اجر رسالت قرار دیا ہے، لہٰذا اچھا اب یہاں پر، اگر ہم ان کی محبت دل میں نہ رکھ کے عبادتیں انجام دیں تو میں سمجھتا ہوں وہ عبادتیں فضول ہیں۔ جی اچھا اب یہاں پر ایک سوال اور، ایک تو محبت ہو گئی اور محبت تو اپنی جگہ ٹھیک ہے،
मगर हमें हुक्म दिया गया मवद्दत के साथ मवद्दत का, उनकी इताअत का, उस इलाही सिस्टम का, कि उस सिस्टम का इनकार नहीं हो कि मैं कहूँ कि मैं मौला अमीरुल मोमिनीन को बहुत चाहता हूँ, मेरी जान सदके, मेरे बच्चे फिदा, मगर सिस्टम में नहीं आऊँगा, मैं सिस्टम से उनको नहीं लूँगा, मैं उनको आगे जाकर किसी और नंबर पे मान लूँगा, मगर विलायत को मैं उनकी जो है वो एक हुकूमती तौर पे तस्लीम नहीं करता, मैं उनकी विलायत को यूँ मान लेता हूँ रूहानी तौर पे। मतलब एक ऐसा वली जिसकी विलायत का तो इकरार हो रहा है, मगर वो आपके एक बच्चे का नाम भी तजवीज़ करने का इख्तियार नहीं रखता। ये कौन-सी विलायत मानना हुई? विलायत मानना तो ये है कि पूरे इख्तियार के साथ अपनी जो गर्दन है उसका इख्तियार उसके हाथ में दें। तो अगर खाली सिर्फ़ मोहब्बत से क्या काम चलेगा, या इताअत भी ज़रूरी है? देखिए, खाली मोहब्बत से काम अगर चल सकता तो परवरदिगार हाँ, इताअत का हुक्म न देता। या अय्युहल्लज़ीना सही। आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल व उलिल अम्र वो मिनकुम। आमिर मिनकुम, परवरदिगार सुभान आलम अल्लाह। कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है कि ऐ ईमान लाने वालों, इताअत करो अल्लाह की, उसके रसूल की और साहिबान अम्र की। तो अल्लाह की इताअत भी वाजिब है, उसके रसूल की इताअत भी वाजिब है, और साहिबान अम्र की इताअत भी वाजिब है। इताअत के बगैर मोहब्बत का तसव्वुर भी मुहाल है। ऐसी मोहब्बत किसी काम की नहीं है जहां जज्बा हुँ, इताअत ना हो, क्योंकि सही। अगर इताअत का जज्बा नहीं है तो फिर वो मोहब्बत कहाँ रह गई? मोहब्बत तो कहते ही उसे हैं कि जिसमें महबूब की इताअत के बेशुमार जज्बे छुपे हों, क्योंकि इताअत वही करता है जो मोहब्बत करता है, और मोहब्बत जो बिल्कुल करता सही। है वो कभी भी इताअत से रूगर्दानी नहीं करता, इसलिए कि वो जानता है कि मोहब्बत के मानी ही ये हैं कि जिसको चाहा जाए उसकी इताअत की जाए, जिसको चाहा उसकी बस जाए उसकी खुशनुदी का ख्याल रखा जाए, जिसको चाहा जाए उसकी रिजा का ख्याल रखा जाए, जिसको चाहा जाए हम हर अमल उसकी रिजा और उसकी खुशनुदी के लिए अंजाम दें। ये है सुभान सही अल्लाह। मानी में मोहब्बत। इसके साथ जो इबादत अंजाम दी, अब जो है वो माह मुबारक की जो फ़ज़ीलतें हैं, जो उसकी बाबरकत तरीन घड़ियाँ हैं, उनसे अब फ़ैज़याब होने का वक़्त जो है वो इंसान के लिए हो जाएगा, कि तमाम उसने जो चीज़ें जो उसको हुक्म इलाही उसके पास आया है रिसालत माप से, जनाब जिब्रील से होता है, वो उसके ऊपर वो अमल पैरा हुआ। एक सिस्टम में आया ना, बगैर सिस्टम के बेशक, तो एक जबल बेबहार हुआ। थोड़ी-सी गुफ्तगू क़िबला थोड़ी-सी आगे बेशक, बढ़ाते हैं। इस माह मुबारक के अंदर रोज़े रखना वो तो वाजिब है। नमाज़ें पढ़ना, वो भी बेशक, वाजिब है। तिलावत बेशक, कुरान करना, बेशक। उन तिलावत कुरान के अंदर सिर्फ़ ये नहीं कि तिलावत करते जाना, उसके मानी व माक़िस के ऊपर गौर व फ़िक्र करना, उसके अंदर एक फ़िक्री बुनियादों से उन आयात की को देखना, उसकी जुस्तजू करना, उसकी तफ़ासीर पढ़ना, उसमें उसको अपनी ज़िंदगी का आइन करार देना। ये नहीं कि हर चीज़ सिर्फ़ एक सवाब के कॉन्सेप्ट पर बस पढ़े चले जा रहे हैं। नहीं, बल्कि उसमें ये सोचना कि ये जो आइन है, ये सिर्फ़ मेरे मरने के बाद मुझे बख्शवाने के लिए, तिलावतों के लिए नहीं है, सिर्फ़ ये मेरी ज़िंदगी में, बल्कि ये मेरी ज़िंदगी का आइन भी है, मंशूर भी है। मैंने अपनी ज़िंदगी भी इस पे गुज़ारनी है, और जब चला जाऊँगा तो यकीनन फ़ातिह के लिए भी उसमें जो है वो कुरान पढ़ के बख्शा जाता है। मगर पहले तो ये है कि जब मैं अपनी ज़िंदगी गुज़ार रहा हूँ, क्या मैं इस कुरान के तहत गुज़ार रहा हूँ? इस आइन, इस मंशूर के तहत है मेरी ज़िंदगी या नहीं है? तो जो आदमी इस तरह से फ़िक्र करे और इस तरह से जो है वो माह मुबारक को अंजाम दे, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, कुरान मजीद एक ऐसी किताब है कि जो न सिर्फ एक ही किताब है बल्कि कानून कुदरत है। अल्लाह सही, के तमाम तर कवानीन का मजमुआ है, मजमूआ है, और सही। इंसान को किस तरह से जिंदगी के निज़ाम को मुरतब करना चाहिए, वो दस्तूर हयात है कुरान, जो हमें तहज़ीब ज़िंदगी भी सिखाता है और तहज़ीब बंदगी भी सिखाता है। कुरान सही, मजीद में कोई भी ऐसा रुख नहीं है कि जो इसमें मौजूद ना हो। ला रद्बिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। इसमें हर सुभान अल्लाह, खुश्क व तर का तज़किरा मौजूद है। मौजूद इसमें है। इंसान की ज़िंदगी का हर रुख और हर पहलू मौजूद है। हम चाहें तो इबादतों के हवाले से गुफ्तगू करें, चाहे रियाज़तों के हवाले से गुफ्तगू करें, चाहे कवानीन ज़िंदगी के हवाले से गुफ्तगू करें, और सुभान चाहें अल्लाह, इंसानी निज़ाम हयात के जितने भी पहलू हैं उन सब पे गुफ्तगू करना चाहें, तो कुरान मजीद में हमें हर मसाले का हल मिल जाएगा। ये एक ऐसी किताब है
جو انسان کی زندگی میں درپیش مسائل کا حل ہے۔ تو ہم قرآن مجید کو رمضان المبارک میں جو تلاوت کرتے ہیں، اس حوالے سے میں اپنے ناظرین کی خدمت میں ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ وہ تلاوت ضرور کریں۔ تلاوت کرنا اس مہینے میں بے انتہا ثواب ہے، کیونکہ یہ رمضان سبحان اللہ، المبارک کا وہ مہینہ ہے جسے بہار قرآن کا مہینہ کہا جاتا ہے، کہ اس مہینے واہ میں واہ، بے انتہا تلاوت قرآن کی جاتی ہے۔ مگر میں اپنے ناظرین کی خدمت میں انتہائی ادب و احترام سے درخواست کروں گا کہ آپ تلاوت کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن مجید پر غور بھی کریں، تفکر بھی کریں، غور بھی کریں، تدبر بھی کریں۔ سبحان اللہ، صرف یہ نہ ہو سبحان اللہ، کہ ہم تلاوت ایک رسم سمجھ کر کہ ماہ رمضان آیا ہے اور رمضان میں تلاوت کرنے کا ثواب بہت ہے، خالی ثواب سمجھ کر تلاوت نہ کریں قرآن کی، بلکہ قرآن کو حکمت کی کتاب سمجھ کر مطالعہ بھی کریں۔ قرآن میں صحیح، چھپے ہوئے معنی و مفاہیم کو تلاش کرنے کی بھی زحمت کریں، کیونکہ قرآن بار بار کہہ رہا ہے افعلا تعقلون افعلا تدبرون، تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہو، تم کیوں نہیں تعقل کرتے؟ کیوں نہیں کرتے ہو، تدبر کیوں نہیں کرتے ہو۔ تو قرآن مجید میں جہاں آپ قرآن مجید کا ایک پارہ مثلا روز رمضان میں پڑھتے ہیں، وہیں میں آپ سے درخواست کروں گا، اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کروں گا کہ ایک صفحہ ضرور غور و فکر کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں، اس کے ترجمے کے ساتھ پڑھیں کہ پروردگار نے اللہ، اس قرآن میں پیغام کیا دیا ہے، میسج کیا دیا ہے، فلسفہ حیات کو کس طرح سے بیان کیا ہے۔ اور یہ جو ماہ رمضان عبادتوں کا مہینہ ہے، اس عبادتوں کے مہینے کو ہم کس طرح سے انجام دیں، اس مسئلے کا بھی حل ہمارے لیے قرآن میں موجود ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ کامیاب زندگی گزارو تو کامیاب زندگی کا فلسفہ یہ ہے کہ یاد الہی میں خود کو مستغرق کر دو، اور جب اللہ تم یاد الہی میں مستغرق کر دو گے، استغراق کا عالم ہوگا، تو یہ جو استغراق کا عالم ہے، اس اللہ، استغراق کے عالم میں سوچو اور غور کرو کہ کیا ہم نے کسی کا دل تو نہیں دکھایا ہے، کیا ہم نے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچائی ہے، کیا ہم نے کسی کو اذیت تو نہیں پہنچائی ہے، کیا ہم نے کسی کا کوئی حق تو نہیں مارا ہے، کیا ہم نے اپنے عزیزوں کو تکلیف تو نہیں پہنچائی ہیں۔ تو اس استغراق کے عالم میں جب تدبر کرو گے، تفکر کرو گے، تو خود پر غور کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچو گے کہ اگر ہم نے کوئی خطا کی ہے، اگر ہم نے کسی کا دل دکھایا ہے، تو ہم عہد کریں اور اللہ سے وعدہ کریں اس عالم استغراق میں، کہیں پروردگار ہم وعدہ کرتے ہیں تجھ سے کہ ہم نے آج تک جو غلطیاں کی ہیں، ہم نے آج تک جو خطائیں کی ہیں، ہم نے آج تک جو لوگوں کا دل دکھایا ہے، اب تیرے حضور یہ وعدہ کر رہے ہیں اس ماہ مبارک میں کہ ہم کبھی بھی کسی کو اپنی ذات سے تکلیف نہیں پہنچائیں گے، ہماری ذات کسی کے لیے باعث آزار نہیں ہوگی۔ تو یہ حقیقی سبحان معنی اللہ۔ میں تلاوت قرآن کا فائدہ ہمیں پہنچے گا کہ اگر ہم تلاوت کے ساتھ ساتھ غور بھی کریں آیات قرآنی پر۔ اچھا، قرآن کا جو باطن ہے بڑا عتیق ہے، مولانا امیر المومنین کے ہی الفاظ ہیں کہ اس کے اندر بڑی گہرائی اور بہت بے انتہا جو ہے وسعت پائی جاتی ہے، اور چونکہ وہ ایک عربی زبان میں اس کو نازل کیا گیا، اور عربی زبان بہت زیادہ جو ہے وہ فصیح ہے، اور کوئی اس کے فصاحت اور بلاغت کی جو ہے وہ وہ بھی ایک سمندر ہے۔ تو قرآن کے اندر جو ہے وہ متشابہات بھی ہیں، محکمات بھی ہیں، تو اس میں سے بعض چیزوں کو سمجھنے کے لیے جو اہل ذکر ہیں، یعنی قرآن نے کہا کہ ان سے پوچھو جو اہل ذکر ہے، اور ائمہ معصومین علیہ السلام نے کہا کہ وہ ہم ہیں۔ تو خالی ایک جگہ پر انسان صرف ٹرانسلیشن پڑھتا ہے اور بعض دفعہ اس میں الجھ بھی جاتا ہے، تو جہاں پر اس کا واسطہ متشابہات سے پڑھتا ہے، اس طرح سے چیزوں سے پڑھتا ہے، تو اس کے لیے کیا ایڈوائز کریں گے کہ وہ پھر جائے اور ان سے پوچھے جن کی طرف قرآن خود کہہ رہا ہے کہ یہ ان سے پوچھنا ہے آپ نے، ان کے قلب کے اوپر، یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کے اوپر، قلب اطہر پہ اترا، ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا، اور ان کے ذریعے سے ائمہ اہل بیت جو ہے اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، کیونکہ اولنا محمد و اوسطنا و آخرنا و کلنا محمد۔ تو اس کو وہاں پر جہاں پر لوگ پھنستے ہیں، اس حوالے سے ایڈوائز دیں ذرا۔ کہ نزل بہی روح الامین علی قلبے کا، جو بات ابھی آپ نے صحیح، کہی، اللہ تعالیٰ نے سورہ شرح میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے قرآن مجید کو اپنے نبی کے سینے پر نازل کیا ہے۔ اللہ اور اکبر، اب یہ سوال کہ جہاں ہم تمام تر باتوں کو ڈسکس کر رہے ہیں، اس گفتگو میں جن چیزوں پر ہم بحث کر رہے ہیں یا جن چیزوں کو ہم اپنی گفتگو میں شامل کر رہے ہیں، اس میں جو اہم ترین پہلو جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے کہ اگر محکم و متشابہات کی بحثیں آ جائیں تو قرآن مجید میں بہت ساری آیات ایسی ہیں
کہ جن کو سمجھنا ہمارے اختیار میں نہیں ہے. تو ہم ان آیات کو کیسے سمجھیں اور ان کے مفاہیم تک کیسے پہنچیں؟ تو اس کے سلسلے میں واضح احکامات موجود ہیں کہ اگر قرآن مجید میں کسی آیت میں آپ کو اشتباہ ہو، کسی آیت کو سمجھنے میں آپ کو دشواری پیدا ہو، تو آپ اہل بیت علیہ السلام کا سہارا لیں، ان کی بیان کی ہوئی احادیث اور تفاسیر کے ذریعے سے قرآن کو سمجھیں. اور اگر قرآن کو سمجھنے میں دقتیں دشواریاں آ رہی ہیں تو اہل بیت کے دروازے پر آئیں، اور اگر اہل بیت مناقب کو سمجھنے میں کہیں کوئی دقت ہے، دشواری ہے، اشکالات پیدا ہو رہے ہیں، تو پھر آپ قرآن کی طرف رجوع کریں. اس لیے کہ اہل بیت کو سمجھنا ہے تو قرآن کے بغیر نہیں سمجھا جا سکتا، قرآن کو سمجھنا ہے تو اہل بیت کے بغیر نہیں سمجھا جا سکتا. دشواری کیا ہے کہ لوگوں نے قرآن کے دامن کو تو تھام لیا مگر اہل بیت علیہ السلام کو چھوڑ دیا. حدیث اور ثقلین، جب جی بالکل، حدیث انی ثقلین تارکن ثقلین فیکم الثقلین. جی اللہ کے کتاب رسول اللہ نے و ارشاد عترتی، فرمایا میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، میرا کتاب دو اللہ چیزیں، و اللہ عترتی. جی، و عترتی، اللہ کی کتاب اور میرے اہل بیت یعنی میری اہل بیت. عترت. تو اگر سمجھنا ہے تو سامنے حدیث موجود ہے، یا پھر قرآن کی آیت بھی قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے دو چیزیں نازل کی ہیں، قرآن اور نور. یعنی نور سے مراد محمد والے محمد ہیں، اور قرآن تو اللہ کی کتاب ہے ہی. تو وہاں بھی حدیث میں بھی یہی ہے کہ دو چیزیں ہیں، کتاب اور اہل بیت. یہاں بھی دو اہل بیت چیزیں اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے، نور اور کتاب. تو نور کون ہے؟ اہل بیت علیہ السلام. تو لہٰذا اگر ہمیں کتاب کے سلسلے میں کہیں کوئی اشکال ہو تو ہمیں بلا تکلف کہیں بھی ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، دیکھیے کامن نور کے پاس آ جائیں، اہل بیت کے دیکھیے پاس آ کامن جائیں. دیکھیے کامن سینس کی بات ہے جی نا، کسی بڑے شاعر کا بھی آپ کلام اس شاعر سے پوچھے بغیر نہیں سمجھ سکتے کہ بھئی آپ اس وقت کس فکر میں تھے، کیا سوچ رہے تھے جب آپ نے شعر کہا. تو کجا پروردگار کی وہ آیت جس کے مفاہیم، جس کی گہرائی عتیق ہے، جو کہ قیامت تک جانا ہے، ہر 20 سال کے بعد ایک جنریشن کھڑی ہوتی ہے، یہ کلام پاک اپنی بھرپور صلاحیت کے ساتھ اس کی علمی اور اس کی جو ضروریات ہے اس پیاس کو بجھا دیتا ہے. یعنی ہم سے پرانی جو جنریشن تھی ان کو بھی اس کے زمانے کے حساب سے جواب دے رہا تھا، ہمیں بھی دے رہا ہے، آئندہ آنے والی جنریشن کی بھی علمی پیاس بجھاتا رہے گا. یہ ایک ایسا معجزاتی کلام ہے. تو کس طرح سے بغیر اہل ذکر کے ساتھ رجوع کیے ہوئے کس طرح سے صرف تلاوت کرتے رہے اور اس کے مفاہیم سمجھ لیں، مطلب اس طرف نہیں سوچتے لوگ. بہت عمدہ آپ نے بات کہی، اور آپ نے کسی شاعر کا تذکرہ کیا کہ شاعر کا کلام بھی اگر کسی کا ہو تو ہم اسی کی طرف رجوع ہوتے وہ ہیں. ایگزیکٹلی تو مجھے ہاں اس مرحلے پر میں ایک تمثیل دینا چاہتا ہوں. بسم علامہ اللہ. اقبال کے شعر کا سہارا لیتے ہیں. بڑا معروف ترین شعر ہے علامہ اقبال کا کہ حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے اللہ ہیں اکبر. انداز کوفی و شامی. تو یہ جو ہاں علامہ اقبال کا شعر ہے، اس پر ایک ہمارے ہاں اردو کا بہت بڑا سیمینار ہوا ہندوستان میں، اور اس سیمینار میں اقبال کا یہ شعر موضوع گفتگو رہا کہ اس شعر میں جو ایک مصرع علامہ اقبال کا یہ ہے کہ بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی، اس کی قرأت دو طرح سے ہو سکتی ہے، اور اس کا جو طریقہ ہے، جو دوسرا انداز قرأت کا، وہ اگر اس طرح سے پڑھیں ہم تو بھی شعر ٹھیک ہے، اور اس طرح سے پڑھیں تو بھی ٹھیک ہے. حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی. تو بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی، اگر ہم یوں پڑھیں اس مصرے کو تو بھی یہ ٹھیک ہے، اور ہم اگر اضافت لگاتے ہیں بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی تو بھی یہ ٹھیک ہے. وہ بھی یعنی ٹھیک ہے، اضافت مفہوم کے بھی دے رہا ساتھ پڑھیں تب بھی ٹھیک ہے، ہے بغیر اور اضافت. وزن کے اندر بھی ہے، اور مفہوم بھی دے رہا ہے، بحر کے اندر بھی ہے. اور اگر اضافت کے بغیر پڑھیں تب بھی بحر کے اندر ہے، وزن کے اندر ہے، اور تب بھی مفہوم پوری طرح سے ادا کر رہا ہے. مگر پوری سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ شعر حقیقتاً علامہ اقبال خود کیسے پڑھتے تھے؟ اضافت کے ساتھ پڑھتے تھے یا بغیر اضافت کے؟ تو اب علامہ اقبال تو 1934 میں انتقال کر گئے. اب یہ بات کون بتائے کہ علامہ اقبال وہ شعر پڑھتے کیسے تھے؟ مثلا جیسے نمازوں پہ بحثیں ہوتی ہیں کہ صاحب ہاتھ کھول کے بھی نماز پڑھتے ہیں مسلمان، ہاتھ باندھ کے بھی نماز پڑھتے ہیں. اب یہ بات کیسے طے ہو کہ رسول اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود کس طرح سے نماز پڑھتے تھے؟ وہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے تھے یا ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتے تھے؟ کیونکہ واقعہ 1400 سال پرانا ہے.
अब हम किससे जाके पूछें, कौन हमें बताए कि वो कैसे नमाज पढ़ते थे? उसी तरह से जैसे इकबाल के शेर को हम कैसे तय करें कि कौन से अंदाज में शेर पढ़ते थे, वो इजाफत के साथ पढ़ते थे या बगैर इजाफत के? तो ये उस जमाने की बात है जब अल्लामा इकबाल के फर्जंद जावेद इकबाल जिंदा थे और वो लाहौर में कयाम फरमा थे। अब तो इंतकाल हो गया उनका भी कुछ साल कबल। तो अल्लामा इकबाल के बेटे की तरफ रुजू करने का मशवरा दिया गया उस सेमिनार में। सबने कहा भाई इकबाल का बेटा मौजूद है और साहिब फिक्र है, पूछो साहिब उससे। नजर है, तो क्यों ना हम उससे पूछ लें कि भाई उनके बाप थे वो कैसे इस मिसरे को अदा करते करते थे। थे। तो अल्लामा इकबाल के बेटे की तरफ रुजू किया गया और जो उन्हीं ने बताया उसी को फाइनल डिसीजन फाइनल समझकर किया। मान लिया गया कि भाई इस तरह से इकबाल पढ़ते थे। तो मालूम बिल्कुल हुआ सही। कि कोई भी शेर भी अगर हमें समझना है तो हम जो शायर है उसके घर वालों की तरफ रुजू करते हैं। तो अगर हमें उसके खालिद की शरीयत तरफ समझना जाते है हैं। तो फिर गैरों से समझेंगे, तो भी हमें उसके घर वालों की तरफ जाना होगा ना। अब अगर हमें ये देखना है कि नमाज पैगंबर इस्लाम हाथ बांध कर पढ़ते थे या खोल कर पढ़ते थे, इसके लिए हमें असहाब की तरफ रुजू नहीं करना है, उनके घर वालों की तरफ रुजू करना है। अच्छा, फिर हमें मेयार देखना है भी कि तो है उनके ना। घर वाले नहीं, कैसे नमाज पढ़ते हैं। अच्छा फिर खाली अब ये कह लेंगे इसको टुकड़ों में बांट दी जाए, कुछ लोग कहें जी इधर जाओ, कुछ कहेंगे जी घर वालों की तरफ जाओ। बात है कि इसके ऊपर पैमाना सेट कर लेते हैं ना। मतलब क्या अली मुर्तजा जी अलैहिस्सलाम पैमाना। में जवाब है किसी के पास? नहीं, किसी पास जवाब है? जी कोई कोई उन जैसी जी शख्सियत पेश कर सका? कोई सईद शुहदा जैसी शख्सियत पेश कर सका? कोई इमाम हसन मुज्तबा जैसी शख्सियत पेश कर सका? नहीं कर सकते। तो जिनको खुदा ने इमाम बनाया है और इतने सारे कमाल फजाइल और तमाम चीजें देकर जब उनके मुकाबले की कदावर शख्सियत ही मौजूद नहीं है, तो इसमें टुकड़ों में फिर तकसीम होने की जरूरत क्या है? अकल भी कह रही है, हुज्जत भी कह रही है, हुक्म रसूल भी है, और इंसान की मतलब अकल भी कह रही है ना कि मतलब उनसे पूछो जो सब जानते हैं। इसलिए आपने कहा ना एक शेर की के लिए भी घर की तरफ जाना पड़ा और उनसे पूछना पड़ा। तो यहाँ तो हुक्म खुदा भी है, हुक्म रसूल भी है, और अकल भी कह रही है। मतलब इन जैसी शख्सियत हमें कोई मिल ही नहीं रही है। कोई पेश तो करे, अगर बराबर की शख्सियत पेश की होती बेशक तो बहस होती है। तो डिबेट ही नहीं है, डिबेट ही नहीं है। मौला अमीर मोमनी जैसी शख्सियत पेश नहीं बेशक। कर सकता कोई। बिस्मिल्लाह। बहुत उम्दा बात आपने कही कि जब इनके जैसी शख्सियतें ही नहीं हैं तो फिर मुकाबला कैसा? और जहां तक मामला पैमाने का है, मेयार का है, स्टेटस का है, तो हमने जो स्टेटस बनाया है वो इस्मत को बनाया है। हम ऐसे लोगों को मानते हैं जहां इम्कान खता ना हो। हम ऐसे लोगों को मानते हैं जो इस्मत के हिसार में हैं। हमने ऐसे लोगों से शरीयत नहीं ली है जो गुनहगार और खताकार हों, और इस हद तक गुनहगार और खताकार हों कि लोगों से खुतबे में खिताब करके कहें कि देखो मैं शरीयत के सिलसिले में तुम्हारे लिए हकम तो बन गया हूं, मगर मैं टेढ़ा भी हो जाता हूं, कभी कभी गलत रास्ते पे भी चला जाता हूं, लिहाजा जब मैं टेढ़ा हो जाऊं, गलत रास्ते पे चला जाऊं, तो मुझे तुम सीधा कर देना और सीधे रास्ते पे ले आना। तो हमने ऐसे लोगों से शरीयत नहीं ली है जो खुद गुमराह हों। हमने ऐसे लोगों से शरीयत ली है अहले बैत अलैहिस्सलाम से कि जो मरकज हिदायत हैं, जो महवर ठीक है, तो हिदायत हैं। बात ये तय हो गई कि जी इस माह में जो आप तिलावत करेंगे और मानी की तरफ गौर करेंगे, उसके साथ तफसीर अहले बैत अलैहिस्सलाम ज़हन में रखें। इसके बगैर कुरान जो है वो समझ में आने वाला नहीं है। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और तेजी के साथ कुछ और पॉइंट्स पे भी बात करना चाह रहे हैं क्योंकि वक्त बहुत कम रह गया। माह मुबारक में सहर का जो वक्त है, इस वक्त हम सहरी करते हैं और उसके अंदर दुआएं जी होती हैं, सुबह की नमाज है, नमाज फजर है। नमाज फजर का यूं ही बड़ी उसके अंदर रूहानियत पाई जाती है, ना कि नमाज फजर रमजान के अंदर। तो सुबह का जो वक्त सहर, इस हवाले से इसकी फजीलत के बारे में क्या कहेंगे आप? बेशक। सहर का जो वक्त है और जो सहर के ताल्लुक से अहादीस आई हैं, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहर को सुन्नत करार दिया है कि सुभान ये अल्लाह। सहरी करना गोया सुन्नत पैगंबर है। और पैगंबर सलाम। इसकी बहुत ज्यादा ताकीद की गई है कि चाहे एक घूंट पानी लें आप शहर में, चाहे एक खुरमा तनावुल फरमाएं आप शहर में, मगर कुछ ना कुछ जरूर करें। लें जरूर। इसकी बहुत ज्यादा ताकीद की गई है। और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब सलाम। कोई मोमिन सहरे के वक्त सहर करता है, उस वक्त फरिश्ते उसकी सलामती की दुआएं कर रहे होते हैं। उस सुभान वक्त अल्लाह फरिश्ते सुभान उस पर दुरूद भेज रहे होते हैं। तो आप देखें कि शहर की कितनी अजमत और कितनी फजीलत है। और शहर के ताल्लुक से वाकया यूं है कि ये जो हुक्म शहर आया कि एक पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे,
وہ افطار کے وقت سو گئے اور ان کی بیوی نے انہیں جگایا تو وہ جاگے نہیں. اس کے بعد انہیں نے پے در پہ روزہ رکھ لیا، یعنی اگلے دن بھی انہیں نے روزہ رکھ لیا اسی طرح سے. جب اگلے دن روزہ رکھ لیا، وہ خندق کھود رہے تھے، اس وقت خندق کھودتے وقت ان کو غش آ گیا، اور جیسی غشی طاری ہوئی وہ گر گئے بے ہوش ہو کے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ خبر پہنچی کہ ایک صحابی آپ کے خندق کھودتے وقت گر گئے اور وہ غش کے عالم میں پڑے ہوئے ہیں. تو نبی کریم صحیح صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے گئے اور انہیں ہوش میں لائے، اور اس کے بعد پوچھا ان سے، کیا تم نے کل سحر نہیں کی تھی؟ تو کہا کہ اللہ کے رسول آپ پر ہزاروں درود و سلام، کل میں سو گیا تھا اور میں اس کی وجہ سے سحر نہیں کر سکا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اب تمام لوگوں کے لیے میں اسے سنت قرار دیتا ہوں. پہلے یہ تھا کہ کبھی لوگ کرتے تھے کبھی نہیں کرتے تھے سحر، لیکن اس دن کیا سے سنت قرار تاریخ میں یہ واقعہ موجود ہے کہ سنت قرار دی، اور کہا کہ سحر میں چاہے ایک خرما کھائیں چاہے ایک گھٹ پانی پئیں، مگر کچھ نہ کچھ ضرور لیں تاکہ صبح صحیح کے وقت آپ میں نقاہت اور کمزوری نہ آئے. نہ ٹھیک ہے. اس لیے اچھا اسی طرح سحر افطار کا حکم دیا گیا. صحیح جی اسی طرح، کیونکہ ٹائم قبل کم ہو رہا ہے، میں چاہ رہا ہوں زیادہ سے زیادہ پوائنٹس جی اس میں شامل کر لوں اور جی تیزی کے ساتھ ہم نے آگے بڑھنا ہے. افطار کی جی جی اہمیت کے اوپر، اور کسی کو خود بھی افطار کرنا اور کسی کو افطار کرانا، اس کا اگر جی. مختصراً اگر آپ جواب دے دیں. دیکھیے، کسی کو افطار کرانا صحیح بہت ہی زیادہ ثواب اور اجر کا کام پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا ہے، صلی اللہ علیہ بلکہ اس کی بہت زیادہ تاکید کی ہے نبی کریم نے کہ آپ رمضان کے مہینے میں دوسروں کو افطار کرائیں. تو بعض اصحاب نے کہا، یا رسول اللہ ہم کیسے افطار کرائیں، ہمارے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، ہم افطار کا اہتمام نہیں کر سکتے. تو نبی کریم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارے پاس کچھ نہیں ہے تو چاہے ایک خرمے سے افطار کراؤ مگر افطار کراؤ، اور اگر ایک کراؤ. خرما بھی نہیں ہے تو ایک گھونٹ پانی سے افطار کراؤ مگر کراؤ، اس سبحان لیے اللہ. کہ کراؤ. افطار کرانے کا ثواب اتنا ہے کہ جیسے کسی نے راہ خدا میں ایک شخص کو خریدا اور خرید کے اسے آزاد کر دیا. یعنی کسی غلام کو خرید کر آزاد کرنے کا جتنا ثواب ہے اتنا ہی سبحان کسی اللہ. بھی سبحان اللہ. شخص کو افطار کرانے کا ثواب ہے. سبحان اتنا اللہ. ثواب ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اب تھوڑا سا اور آگے بڑھتے ہیں قبلہ، بہت عمدہ ہو گیا کیونکہ استقبال جی ماہ مبارک ہے. بالکل ہم ان برکتوں کی، ان رفعتوں کی دہلیز کے اوپر ہیں، اور غروب ہوتے ہی اس کے بعد ہم اس میں شامل ہو جائیں گے انشاءاللہ، جس میں اس ماہ کے اندر، بے شک جس میں آپ کی سانس لینا بھی تسبیح ہے. یعنی آپ تسبیح کرتے ہیں عبادت تو ہے. بے ہے شک سانس، ہاں سانس لینا بھی تسبیح ہے، جس میں سونا بھی عبادت ہے، جس میں ایک آیت کا ثواب پورے قرآن کے ختم کا ثواب ہے. اس کی بالکل دہلیز پہ ہم کھڑے ہیں. تو زیادہ سے زیادہ میں چاہتا ہوں کہ اس کے اندر مزید پوائنٹس، تاکہ اس سے کہیں پر بھی کسی کے دل میں بات اتر گئی تو اس ثواب میں ہم اور قبلہ آپ بھی شامل ہو جائیں گے. قبلہ اس ماہ مبارک میں خاص تاریخیں ہیں، مثلا 10 تاریخ جو ہے وہ جناب خدیجہ سلام اللہ علیہ کی ام المومنین کی وفات ہے. 15 رمضان المبارک جو ہے امام حسن مجتبی شبیہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا دن ہے. بے شک پھر بے امیر شک. المومنین کی شہادت کی شبیں ہیں. پھر نزول قرآن ہے اس کے اندر، کہ اس کے اندر قرآن کو جو ہے نازل کیا گیا. ان حوالے سے کچھ میسج دیتے جائیں قبلہ. کہ 10 رمضان المبارک ملکۃ العرب حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی وفات کا دن ہے. میں اس موقع پر اپنے تمام ناظرین سے یہ گزارش کروں گا کہ 10 رمضان کو زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں مجالس کا، سیمینار کا اور ایسی تقاریب کا کہ جن کے ذریعے ہم جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا کی شخصیت کو سمجھ سکیں، کیونکہ اچھا، یہ اور تاریخ جناب خدیجہ، اسلام کی مظلوم ترین خاتون ہیں. بالکل، جی کیونکہ 25 سال زندگی کی ہے بغیر شرکت غیرے، اور چند حدیث بھی مورخین جی تعصب کی وجہ سے نہیں ڈالتے. بسم اللہ. جی. تو جناب خدیجہ تاریخ اسلام کی ایک انتہائی مظلوم ترین خاتون ہیں، اور وہ ایسی خاتون ہیں کہ جن کے احسانات کا ہم شمار نہیں کر واہ. سکتے کہ اسلام پہ کتنے احسان ہیں اس خاتون کے.
लेकिन हमारी उम्मत ने इनके साथ बड़ी ज्यादती की है, इन्हें नजरअंदाज करने की कोशिश की है। इनके मुकाबले पर ऐसी खवातीन को लेकर आए हैं कि जो सही मानी में इनकी कनीज कहलाने की भी मुस्तहक नहीं है, वो इस लायक भी नहीं है कि इनकी कनीजी में आ सकें। ये इतनी अजीम खातून है और इनके मुकाबले पर सुभान ऐसी ऐसी अल्लाह। मामूली खवातीन को लेकर आए और उनके सरों पे अजमतों के ताज रखने की कोशिश की और इनको नजरअंदाज किया गया। इसलिए मैं चाहता हूं और मेरी कोशिश होती है हमेशा कि 10 रमजान को आप हजरात, क्योंकि अब ये जो जमाना है हिंदुस्तान और पाकिस्तान में भी और मगरबी ममालिक में भी, आपके यहाँ भी सब तरफ ये आजकल जो इस वक्त वबा चल रही है कोरोना वायरस की, इसकी वजह से हम मजालिस मुनक्किद नहीं कर पाएंगे शायद उस तरह से जिस तरह से हम कर सकते थे। तो ऐसे मौके पे मैं अपने तमाम नाज़रीन से गुजारिश करूंगा, ऑनलाइन प्रोग्राम मुनक्किद करें जनाब खदीजा के ताल्लुक से, या सेमिनार ऑनलाइन मुनक्किद करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये पता लग सके कि कितनी अजीम खातून हैं और इनके एहसानात क्या हैं। उसके बाद फिर आपने 15 रमजान का तस्करा किया। 15 रमजान वो मुबारक और मसऊद तारीख है। इस रमजान को दो शरफ हासिल हुए हैं माह रमजान को। इसमें कुरान सामित भी नाजिल हुआ है, कुरान नातिक भी नाजिल हुआ है। यानी अल्लाह एक तरफ इमाम अल्लाह हसन अलैहिस्सलाम की सुभान विलादत अल्लाह। है और दूसरी तरफ नुज़ूल कुरान है। तो 15 रमजान सुभान को अल्लाह। इमाम सुभान अल्लाह। हसन की विलादत पर हमारे यहाँ जश्न मुनक्किद होते हैं। तो जाहिर सी बात है कि कोरोना वायरस की वजह से शायद उस तरह से ना मुनक्किद हो सकें, तो ऑनलाइन मुनक्किद करें और ज्यादा से ज्यादा मुनक्किद करें, और हम करते ही हैं। इमाम हसन की विलादत पर तो महफिल का एहतमाम, और इमाम हसन ऑनलाइन। की विलादत के सदक़े में हम दुआ गो भी होंगे कि परवरदिगार आलम इमाम हसन की विलादत के सदक़े में सारे ज़माने को कोरोना वायरस की बीमारी से निजात दे, इस वबा का खात्मा फरमाए। माह मुबारक की जो ये आमद है, परवरदिगार आलम हमें खुशखबरी सुना कि इस रमज़ान को ख़त्म सुभान होने से अल्लाह। पहले-पहले इस दुनिया से ये कोरोना वायरस की वबा ख़त्म हो जाए और सारी दुनिया अमन इंशाअल्लाह। और सुकून का और इंशाअल्लाह। बहुत ही इत्मीनान के साथ इन इबादतों, इन फ़ज़ीलतों में शामिल हो सके। बिल्कुल, जिस तरह से आपने कहा कि ऑनलाइन सेशन जो है वो ज़्यादा होंगे और जी, जहाँ पर पब्लिक गैदरिंग भी बिल्कुल। थोड़ी बहुत अगर हो रही है तो उसमें अपना भी ख़्याल रखें, अपने साथ दूसरे और इंसान का दूसरों भी का भी ख़्याल ख्याल रखें, रखें। क्योंकि क्योंकि हमारे के यहाँ मर्जियत की तरफ से भी फ़तवा है, जिसने जान के ख़्याल नहीं रखा जी, और कोई बीमार होके मर गया तो वही वही शख़्स कातिल उसका शुमार किया जाएगा, चाहे इस दुनिया में ना पकड़ा जाए या एफआईआर ना हो, मगर खुदा की यहाँ आखिरत ज़रूर में। एफआईआर कटी रहेगी, वहाँ पर उससे बेशक, ज़रूर पूछा बेशक, जाएगा। बेशक। तो अपना भी ख़्याल करें, दूसरों का भी ख़्याल करें और इन जश्नों को भी मनाएँ, इसके ऊपर भी काम करें और पूरी दुनिया को बताएँ कि ये कौन शख्सियात हैं, जिनकी वजह से आज तक इस्लाम जो है वो बाकी है और अपने पूरे शबाब के साथ बाकी है। क्या कुर्बानियाँ हैं जनाब खदीजा की, क्या वो सारे मामलात थे और क्यों छुपाया जाता है? इन तमाम चीज़ों को, क्योंकि ये इस माह मुक़द्दस के साथ मशरूत है, इसमें उनकी शब है, उसके ऊपर बात हो। क़िबला इंतहाई मशकूर हैं और हम इंतहाई ममनून हैं कि आपने जो है वो कीमती टाइम दिया। अगर एक पॉइंट बस अगर 1 मिनट में इस पर जवाब देते जाएँ तो बड़ी नवाज़िश होगी कि हम बच्चों की रोज़ा खुशाइयाँ करते हैं, इसमें इसकी कोई शरई हिसाब से हमें किस तरह से करना चाहिए? देखिए, ये जो रोज़ा कुशाई की तक़रीबात होती हैं, हमारे यहाँ ये रस्म है कि बच्चे को हम छोटेपन में, बचपने में ही रोज़ा रखवा देते हैं, ताकि जब वो बालिग़ हो जाए, तो फिर रोज़ों की तरफ बिल्कुल, मायल हो, इबादतों की तरफ मायल हो। माइल तो ये एक तरह जी, से हम उसको मश्क कराते हैं, तमरीन कराते हैं, ट्रेनिंग देते हैं अल्लाह की इबादत की, रोज़ों की तरफ मायल करने की। मगर हमारा एक दस्तूर बन गया है कि हम पहले रोज़ा कुशाई करते हैं। उस मौके पर तमाम बच्चे जमा होते हैं, अइज़्ज़ा, अक़ारिब, और एक तक़रीब मसर्रत होती है, जिसमें बच्चे की हौसला अफ़ज़ाई होती है, बच्चे को तोहफ़े दिए जाते हैं। तो मैं यहाँ चलते-चलते अपने नाज़रीन को एक दिलचस्प वाक़या सुनाता जाऊँ कि जो तक़रीब मुनक़्क़िद होती है, ये गोया हमने शरीयत ही से ली है, और ये इस तक़रीब का इनाक़ाद गोया खुद हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सल्लल्लाहु ज़िंदगी अलैहि में हुआ वसल्लम। था। मगर वो बड़ी सादगी के साथ और बड़ी मोहब्बतों के साथ, उसका मंज़रनामा बड़ा अजीब-ओ-ग़रीब था। मैं वो पेश करके बस अपनी गुफ्तगू को तमाम कर दूँगा। बिल्कुल, सिर्फ़ 1 मिनट है मेरे पास, रिवायतों में है 1 मिनट रह गया। जी, रिवायतों में है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन में रोज़ा रखा। अब मैं तफ़सीली वाक़या नहीं सुना सकता, क्योंकि अली भाई आपने कहा कि 1 मिनट है, तो 1 मिनट में बिल्कुल, सिर्फ़ टाइम खत्म खाली हो गया। बस बात ख़त्म करते-करते सिर्फ़ नतीजा सुनाई देते हैं। तो उसमें इमाम हुसैन ने जब रोज़ा रखा, तो रोज़े का इनाम माँगा जनाब सलाम फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से।
सल्लल्लाहु आपने अलैहि फरमाया वसल्लम। कि मैं रोज़े का तोहफ़ा आपको ये देती हूँ कि मेरे महर में परवरदिगार ने तमाम कायनात की नहरें रखी हैं, वो पानी तमाम नहरों का मैं आपको तोहफ़े में देती हूँ, इस रोज़े की वजह से जो आपने आज रखा है। और हज़रत अली ने कहा कि हुसैन इब्न अली, ऐ मेरे फ़र्ज़ंद, मैं आपको, क्योंकि मैं अबू तुराब हूँ, तमाम ज़मीनों का मालिक हूँ, मैं आपको इन तमाम ज़मीनों की ज़मींदारी तोहफ़े में देता हूँ कि आपने जो माह रमज़ान का आज ये रोज़ा रखा है। वो उसके बाद नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे, कहा नाना मुझे इनाम जी, चाहिए आपसे। तो आपने फरमाया कि मैं क्योंकि शाफ़ाए महशर हूँ, मैं आपको हक़ के शिफ़ाअत देता हूँ कि आप जिसकी शिफ़ाअत करेंगे अल्लाह महशर अकबर! के मैदान में, अल्लाह सुभान उसे अल्लाह, बख्श सुभान देगा। अल्लाह, उसके बाद फिर सुभान अल्लाह। परवरदिगार ने कहा कि मैं ए हुसैन इस मौके पर आपको तोहफ़े में अपनी रज़ा देता हूँ, अपनी मशीयत देता हूँ कि सुभान आप अल्लाह, जिसकी तकदीर चाहें मेरी मशीयत से बदल सकते हैं। तो गोया रोज़ों सुभान के अल्लाह। मौके पर जब ये रोज़ा कुशाई की रस्म होती है कि तोहफ़े दिए जाते हैं, इमाम हुसैन को भी ये तोहफ़े मिले जिनका तज़किरा मैंने किया। तो इस तरह तोहफ़े देना भी एक सुभान तरह अल्लाह! से बहुत अच्छी बात है ताकि बच्चों की हौसला बहुत अच्छा, अफ़ज़ाई हो और वो हौसला माइल बा अफ़ज़ाई। इबादत हो सकें। जी। सुभान अल्लाह! बहुत ही मुस्तहसन अमल है। बहुत शुक्रगुज़ार हैं क़िबला, इंतहाई मशकूर हैं और इंतहाई ममनून हैं कि आपने कीमती टाइम दिया। नाज़रीन, आप समाअत फरमा रहे थे सुल्तानुल ज़ाकिरीन जनाब मिर्ज़ा शफ़ीक़ हुसैन शफ़क़ साहब को लखनऊ की अवध की राजधानी लखनऊ से हिंदुस्तान से, और इस्तक़बाल माह मुबारक में जो गुफ्तगू हुई कि इस्तक़बाल किस तरह करना चाहिए, उन रिफ़तों की तरफ, उन सआदतों की तरफ, उन साअतों की तरफ जिसमें बरकत ही बरकत है, किस तरह से दाखिल हों, क्या अमल अंजाम दें। इसमें बात हुई, हमारे प्रोग्राम का टाइम तमाम हुआ। हमारी और आपकी अगली मुलाकात इंशाअल्लाह कल यूके टाइम से 4 बजे होगी। इजाज़त दीजिए।